قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ پہ توجہ مبدول کریں جس لیے امام بخاری نے پہلے الیک کما من بعد اس آیت کریمہ سے اپنی کتاب حدیث کی ابتدا کی ہے اقدا کھولا ہے بد الوہی کے ذریعے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا اللہ رب العزت نے اللہ پاک نے اپنے تین قسموں کی ذمہ داریاں اپنے اوپر لے لی تین ذمہ داریاں یہ بات بڑیا ہے قرآن مجید اللہ کی کتاب ہے اس کے حوالے سے اللہ رب العزت نے اپنے ذمہ ایک کرم پر تین کام لے لیے تین ذمہ داری کیا قرآن مجید فرماتا ان علینا جمرآن ثم ان علینا بیان تین ذمہ داری پہلے فرمایا اس قرآن مجید کو اے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے سینہ اقدس میں جمع کرنا ہماری ذمہ داری آقا علیہ السلام تیزی تیزی سے جبرائیل امین سے سن کے دہراتے تھے تاکہ محفوظ کر لیں اللہ علیہ نے فرمایا آپ بے شک اجرت نہ کریں آپ کے سینہ اقدس میں جمع کرنا آپ کچھ بھی نہیں بھولیں گے جیسے نزول ہو رہا ہے سب آپ کے سینہ اقدس میں محفوظ ہو جائے گا سب کچھ صحیح یاد رہے گا اتنا جم ہو آپ کے سینہ اقدس میں اس قرآن کو جمع کرنا علینا نہ ہماری ذمہ داری ہے پہلی ذمہ داری اللہ پاک نہیں دی تھی وہ قرآنہ یہ بھی فکر نہ رہے کہ سینہ اقدس میں جمع ہو جائے کہیں بیان کرنے میں قرآن اس کے پڑھنے میں کوئی کمی اور فرق نہ رہ جائے فرمایا یہ بھی نہیں رہے گا یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے قرآن پورا کا پورا جیسے میں نے نازل فرمایا جبرائیل امین کے ذریعے اسی طرح آپ کے سینہ اقدس میں جمع بھی رہے گا اور اسی طرح ہم آپ سے پڑھائیں گے بھی صحیح جب آپ پڑھائیں گے اس میں بھی کوئی فرق نہیں رہے گا یہ بھی ہماری ذمہ داری اب جو توجہ طلب بات ہے وہ غور سے سمجھنے والی توجہ طلب بات وہ یہ کہ پہلی بات آ گئی جمع بھی ہم فرما دیں گے آپ کے سینہ اقدس میں پھر آپ کے زبان مبارک سے پڑھا بھی ہم دیں گے ثم ان علینا بیانہ پھر اس کے بعد اس کا بیان کرنا اب یہ بات میں سمجھاتا ہوں اس کے بعد آپ اس کا بیان کرنا اس کی شرح کرنا اس کے مضامین کو سمجھانا اس کے مطالب سمجھانا مقاصد سمجھانا اس کے معانی کو متعین کرنا اور سمجھانا تاکہ جو کچھ میں نے بھیجا ہے اس کے سمجھنے میں اور میری مراد کو سمجھنے میں ورات کو کوئی مغالطہ نہ رہے وہ بیان بھی ہمارے ذمے ہے وہ بیان بھی ہمارے ذمے ہیں اللہ العزت نے یہ بھی اپنے ذمے لے لیے یہ بھی اپنے ذمے لے لیے تو وہ بیان کیا ہے دیکھیے قرآن تو اوپر آ گیا وہی کا سینہ اقدس میں جمع ہونا بھی علیہ السلام کے سینا اقدس میں وہ بھی اوپر آ گیا اللہ نے اپنے ذمے لے لیا وَقُرْآنَ اور اس کو پڑھانا تو قرآن وہ بھی اوپر آ گیا اب جب دو ذمہ داریاں پوری ہوئی ثم اس کے بعد ان عَلَيْنَا بَيَانَا، پھر اس کو بیان کرنا شرح و تبیین کے ساتھ وہ بھی ہمارے ذمے ہیں اس سے کیا مراد جب کے بعد فرمایا تو اس کا تعلق قرآن کے اس ٹیکسٹ اور نس سے مختلف ہے اس کا معنی یہ اس سے جدا ہے اور اضافی چیز ہے وہ حدیث ہے ان عَلَيْنَا علینا پھر اس کو بیان کرنا وہ بھی ہمارے ذمے ہے تو گویا قرآن مجید اللہ پاک نے دو چیزیں حضور پہ نازل فرمائی ایک قرآن مجید اپنی کتاب کا متن نازل فرمایا اس متن کا نام قرآن ہے اور ایک اس متن کی شرح نازل فرمائی بیان اس متن کا اس کا نام حدیث نبوی ہے اللہ کی کتاب کے متن کا ٹیکسٹ کا نام قرآن ہے اور اس متن یعنی ٹیکسٹ کی شرح کا نام بیان وہ بیان حدیث نبوی تو گویا قرآن کی حفاظت بھی اللہ نے اپنے ذمے لی اور حدیث نبوی کی حفاظت بھی اللہ نے اپنے ذمے لی اس لیے کہ قرآن کی شکل میں الفاظ ہمارے ہاتھوں میں آئے اور جو معنی قلب اتھر میں ساتھ اترے تھے وہ حدیث نبوی کی شکل میں آگئے گئے سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں